اجمیر سے دہلی تک اجمیر سے دہلی تک اور دہلی سے کلیر تک اور دہلی سے کلیر تک کلیر سے کچھوچا تک کلیر سے کچھوچا تک ہر ایک ولی کے در تک ہر ایک ولی کے در تک ایک ولی کے در تک سب ولیوں میں ان کی مہک ہے سب ولیوں میں ان کی مہک جو ہند کے راجہ ہے ہر طرف میرے خواجہ هر طرف میرے خواجہ
خواجہ والو بولو ہر طرف میرے خواجہ ہر طرف میرے خواجہ کلیر کا چھوچا اور بریلی بھی آ گئی خواجہ کی میزبانی میں دہلی بھی آ گئی توجہ کفر کا سورج اپنی تمازت پہ تھا بہت مغرور کفر کا سورج اپنی تمازت پہ تھا بہت مغرور خواجہ پیا کے آنے سے پھیلائی ماں کا نور شاہ قطب کی اور شاہ عالم کی چمک میں شاہ قطب کی اور شاہ عالم کی چمک میں شاہ قطب کی اور شاہ عالم کی چمک میں شاہ قطب کی اور شاہ عالم کی چمک میں مست قلندر مست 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 قلندر مست مست
مست قلندر تفیل کہہ رہے ہیں کئی مخدوم آتے ہیں کئی مخدوم آتے ہیں کئی مستان آتے ہیں کئی مخدوم آتے ہیں کئی مستان آتے ہیں یہ دیکھو کئی مخدوم آتے ہیں کئی مستان آتے ہیں کئی مخدوم آتے ہیں کئی مستان آتے ہیں نہ جانے کتنے دیوانے لٹانے جان آتے ہیں کہ تمام نور سے سرتاب اپا غریب نواز تمام نور سے سرتاب اپا غریب نواز اب اس کے آگے خدا جانے کیا غریب نواز اب اس کے آگے خدا جانے کیا غریب نواز یہ تو کسی شاعر نے مقام غریب نواز کو دیکھا ہے لیکن غریب نواز نے کیا کہا شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دی پناہ است حسین سردار نداد دردست در یزید حقا کے پناہ لا الہ است حسین سبحان اللہ حقا کے پناہ لا الہ است حسین تڑپ کر وقت کے مارے اگر آنسو بہاتے ہیں تو پھر خواجہ زمانے پر کرم فرمائے جاتے ہیں پھر تم بھی جب میں کہہ رہا ہوں تو تم کیوں نہیں کہتے کہہ دو ہر طرف میرے ہمیشہ فکر سے کی ہے نوازش اپنی پر جا کی یہ نسبت کم نہیں ہوگی یہاں ولیوں کے راجا کی یہ نسبت کم نہیں ہوگی یہاں ولیوں کے راجا کی یہ نسبت کم نہیں ہوگی یہاں ولیوں کے راجا کی کئی پہرے تھے ساگر پر کئی پہرے تھے ساگر پر مگر اس حکم بے قرما کہ پانی بھی غلامی کر چکا ہے میرے خواجہ کی
طرف میں.